तो पूछते हैं कहाँ है, और जब मुझे को काम पड़ता है मैं पूछता भाई कहाँ है बगैर नाम दिए। एक मौके पर जंग का मामला है, घाट पर कब्जा हो गया, कई की फौज को पानी नहीं दिया जाएगा। लोग हुजूर मौला कायनात की बारगाह में आए, अर्ज कर लगे हुजूर पानी पर उनका पहरा है, हमारे बाद मवेशी भी प्यासे मर जाएंगे, हमें पानी पीने को नहीं मिलता, क्या किया जाए। फरमाया कि मालिक का आप कहते हैं नब्बे हाजिर, फरमाया कैसे करो कि घाट खाली कराना है। तो सुना कि काफी तादाद है तो 3-4 हजार आप साथी ले जाओ तो घाट खाली कराना। आप बताते हैं 4 हजार की क्या जरूरत है, 30 आदमी लेकर जाते हैं, 1000 की तादाद थी जब मैंने घाट खाली करा दिया। पूछा हजरत आप क्या आर्डर है, फरमाया पानी बंद करने वाले नहीं, वो भी पानी पिए हम भी पीते हैं, हम पानी बंद नहीं करते, ये कुदरती अल्लाह ताला कहती है अपनी मखलूक के लिए। लेकिन वो ये जानते थे एक दिन आएगा उसी नहर का पानी उनकी औलाद पर बंद किया जाए। खैर बहुत सूरत अब ये कर रहा था कि किबला मुफ्ती साहब का जो आला मकाम है, जो अहले बैत पाक की मोहब्बत लेकर दुनिया से गए हैं, जो अपना जखीरा छोड़ कर गए हैं, और ये काम उनका वो है जो क्यामत तक बाकी रहेगा। वास्तविक होती करते ही को रहती है, कुछ सुनता को नहीं सुनता, ये किताबों की तहरीर ये है कि ये क्यामत तक बाकी रहेगा उनका ये मामला। क्योंकि आजकल ये सवाल के मोल का भी काफी नाम लिया जाता है, हम सब ये हवाले पेश करते हैं, और दरअसल ये जवाब आम नजर के तौर पर बाद लोगों की महबूब तरीन किताब है ये, जो बात करें सवाल के मोल का दूसरी दारकुतनी। हाँ जी, दार को राजन की जी कुतनी रहता है, तो दारकुतनी ये दो बड़ी मशहूर है, उनके यहां बड़ी मकबूल है। इमाम इब्न हजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह अस्सवाय के मोर्चा में दो वाक्यात लिखते हैं, ये लिखते हैं कि तैमूर लंग बीमार हुआ, उसकी शक्ल बदल गई, हुलिया चेंज हो गया, हुलिया बदल गया, शक्ल बदल गई, बंदे की सूरत में था पता नहीं क्या नजर आने लगा, घर वाले घबरा गए, जानकारी का आलम है, सारे परेशान हैं, और पता है वो कौन था, ये मुहर्रम के महीने में स्याह लिबास पहनना, इसका मूजिब इब्ने अलखली है, जो आज मोतसमिल्ला का वजीर आजम था, जिसने बनोबा ये इस्लामी हुकूमत से गद्दारी की और हिलाकू खान को बुलाया और बगदाद की तबाही करवाई, वो जो उस वक्त वजीर था इब्ने अलखली, ये स्याह लिबास उसने रिवाज किया, और ये मुहर्रम शरीफ के अंदर जो जुलूस नहीं निकलता है बाथरूम, इसका पहला मूजिब सबसे पहले आगाज करने वाला तैमूर लंग है, क्योंकि तैमूर लंग सीधा था, तैमूर लंग का बीमार हुआ, शक्ल उसकी बदल गई, घर वाले बड़े परेशान हैं, पता नहीं इसने क्या जुर्म किया है, इसकी मतलब हुलिया तब्दील हो गया, परेशान है। थोड़ी देर में क्या देखते हैं कि उसका चेहरा चांद की तरह चमक रहा है, अब वो गुलूकी से होश में आया, तो लोग कहते हैं कि किस्सा क्या है, आपकी जो शक्ल आपको बेहोश में आने देखा आपकी शक्ल ही बदल गई, तो ये अचानक आपकी शक्ल ठीक हो गई, नूरानी चेहरा हो गया, इसकी वजह क्या है, तो वो बयान यह करता है कि मुझ पर आप जान करीम का आलम तारी करीब था, फरिश्ते जन्नत हो सकते आगे, जहन्नम के फरिश्ते कहते हैं इसको लेकर हम उधर जाएंगे, जब पहुंचे अब वो मुश्किल का आलम था, इतने मुस्तफा तशीफ लाए, हुजूर ने तशीफ लाकर मेरे चेहरे पर हाथ फेरा, फरमाया इसको छोड़ दो, ये मेरी आल से मोहब्बत करता है, इसको छोड़ दो ये मेरी आल से मोहब्बत करता है। दूसरा वाक्य इब्ने हजर
مکی لکھتے ہیں کہ تیمور کا مر گیا ہے، اس کو قبرستان میں دفن کیا گیا ہے. وہاں سے اس دور کے ایک بہت بڑے ولی اللہ بزرگ تھے، جب وہ تیمور کی قبر سے پاس سے گزرتے نا تو پہلے یہ کرتے اس کی قبر پر تھوکتے، اس کے بعد کہتے فاہلو ہو فاہلو ہو، ابھی کیسے سلو، یہ آئے پڑھتے اور اس کی قبر پر وہ تھوک کر چلے جاتے. یہ ان کا روٹین، یعنی روز کی روٹین تھی. ایک بار سرکار کی بارگاہ میں حاضری، تو کیا دیکھتے ہیں کہ سرکار کے مسند میں دائیں طرف تیمور لان بیٹھا ہوا. وہ جا کر اسی غصے میں کہتے ہو بھائی تجھے کیا کر رہا ہے یہاں کو بیٹھا ہوں کیا سے؟ حضور نے فرمایا نہیں اس کو بیٹھ سکتے ہو، یہ میری آپ سے محبت کرتا ہے. وہ سرکار کو اس کو بھی سرکار کو اس کو بھی معلوم نہیں چھوڑتے جو مبتدے ہے، وعدہ کیدہ ہے، وعدہ کیدہ ہوتے ہوئے آلے مصطفیٰ سے محبت کرے سرکار اس کو بھی نوازتے ہیں، اور جو عقیدہ صحیحہ کے ساتھ اہل بیت اطہار کے ساتھ محبت کرنے والا ہو پھر سوچے کہ اس کا انجام کیا ہوگا. تو یقیناً قبلہ مفتی صاحب جنت میں اعلیٰ درجے پر فائز ہیں، اور یقیناً جیسے حضرت فرما رہے تھے یقیناً ان کی بیشواری کے لیے مولا علی بھی آئے ہوں گے، حسنین کریمین بھی آئے ہوں گے، آئمہ اطہار بھی آئے ہوں گے. کہ اس کو چھوڑو، یہ جو ہمارا مدعا ہے یہ ہمارے گھر کا غلام ہے، ہم اس کی دعائی دیتے ہیں، یہ ہمارے گھر کا غلام ہے، ہمارا خادم ہے. تو یقیناً مفتی صاحب بڑے اعلیٰ درجے پر کا فائز ہیں، لیکن ہماری بدقسمتی کیا ہم ایک عظیم ہستی سے معلوم ہوگے، ان کے فیضان سے معلوم ہوگے. اور اتفاق سے میری کچھ قسمتی مفتی صاحب کے وصال سے ایک ہفتہ پہلے میں یہاں آیا تو میں آپ کی خدمت میں گیا، ملاقات وغیرہ کی، کافی دیر بیٹھا رہا اور بڑی پیاری پیاری باتیں کرتے رہے. اور عنوان گفتگو یہی تھا، حضرت صاحب کی کتاب بہت اچھی لکھی ہے، اس کے بارے میں کسی نے کچھ کہا ہے؟ کہتے نہیں، کہنے کے کوئی نہیں، اس کتاب کا کوئی جواب نہیں، کوئی جواب نہیں دے سکتا ان شاء اللہ. ویسے بکواس کوئی کر سکتا ہے، جواب نہیں دے سکتا ہے نہیں، بکواس کوئی کر سکتا ہے کتاب کا جواب کوئی نہیں دے سکتا. اور کافی دیر تک اللہ حضرت صاحب کی تعریف فرماتے رہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، سرکار والوں صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ تعالیٰ انہیں جواب عطا فرمائے، اور کروٹ کروٹ اللہ تعالیٰ جنت کے باغوں کی خوشبو آئے. اور میں دعا کرتا ہوں کہ ان کی یہ سعادت گاہ ہیں، ان کی فیملی ہے، اللہ تعالیٰ اپنے ہی کے صدقے میں ان کا حامی اور ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ توفیق دے آپ کی اولاد کو کہ یہ کوئی دن آئے قبلہ مفتی صاحب کی مسجد پر بیٹھیں، قبلہ مفتی صاحب کی کمی کو پورا کریں. اللہ اپنے ہی کے صدقے مجھے اور آپ کو سب کو توفیق کے خیر عطا فرمائے. دل تو نہیں چاہتا کہ تمہیں چھوڑا جائے. آپ لوگ جتنی دیر سے آئے ہیں دل تو چاہتا کہ تمہیں صبح تک لگائے رکھے. حضرت شاہ صاحب یہ سوائکن بہت چھوٹی سی کتابیں جو ہے نا ساری پڑھی ہوئی نہیں ہے، کتاب تو چھوٹی سی ہے تو جتنے دعوتار ہے اگر ساری پڑھی ہوئی نہیں ہے. یہ حضرت امام حسن کا نام نہیں رہنا چاہتے، امام زادہ سیوتی نے اور سائیکے بول کر کہا کسی خلیفہ کی خلافت نص قرآنی سے ثابت نہیں، نص حدیث سے ثابت نہیں، سب کی خلافت اجتہاد صحابہ سے ہے. ایک امام حسن ہے کہ جس کی خلافت نص رسول اللہ سے ثابت ہے. دونوں کتابیں پڑھے جہاں سے امام حسن کا چیپٹر شروع تھا، کہتے ہیں جتنے خلفاء ہیں ان کی خلافت اجتہاد صحابہ سے، تو یارو جس کے اجتہاد صحابہ سے ان کی خلافت شروع کی ہے ان کا تو ذکر کرنا ضروری سمجھتے ہو، جس کی نصر رسول اللہ سے خلافت ثابت ہے اس سے کیوں گرے بنا ہوا. اگر یہ بات کہو گے کسی شادی سے کو گنا ہوا ہے تو معصومیت سے انبیاء اسلام کی خصوصیت ہے. شادی میں نے اس میں لکھا ہے کہ شادی گنہگار ہو کر کے بھی مجھ سے اسلام قدر و حوصلہ کرنے کا
حضرت محمد صدیق کو بنا گئے کہ پاگل آدمی جس سے گنا سرزد ہوا ہے میں کہتا ہوں وہ گنہگار ہو گیا بھی عمر کے افضل ہے میرے عقیدے میں اور تیرے عقیدے میں زمین آسمان کا فرق ہے تو اس کو ان کو معصوم سمجھتا ہے معصومیت انبیاء مسلمان کو اور اسی میں صفحہ 210 پر لکھا ہوا ہے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے توجہ کی عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ نے ایک لیٹر لکھا حضرت عبداللہ بن عمر کے صاحبزادے سالم نے اپنے ماموں زاد کے نام لیٹر لکھا کہ تم حضرت عمر کے پوتے ہو اور میں عمر کا دوست ہوں تم مہربانی کرو حضرت عمر فاروق کی سیرت مجھے لے کے بھیجو تاکہ میں ان کی پیروی کروں اور اچھا بندہ سمجھا جاؤں سوال سمجھا نہیں آیا سب کے عیسائی راتی شاہی پہلا محمد بولنا میں نے چپ کیتے بیٹھے تو بگڑیا گیا تم ایسا کرو کہ حضرت عمر فاروق کی سیرت ان کا کیریکٹر ان کی شان حیات تم لے کے میری طرف بھیجو تاکہ میں ہر قدم پر ان کی پیروی کروں اور ان کے غلاموں میں میرا شمار ہو جائے میں نیک بن جاؤں آگے سے جواب میں سالم لکھتے ہیں جو حضرت عمر کے پوتے حضرت عبداللہ بن عمر کے صاحبزادے اور حضرت عمر بن عبدالعزیز کے ماموزاد وہ جواب میں لکھتے ہیں کہ اگر تم حضرت عمر والے کام اپنے دور میں کرو تو تم عمر سے زیادہ اچھے بندے ان سے افضل آدمی بن جاؤ گے سے مریض کا بن جاؤ پیش کس نے کیا جو پوتا حضرت عمر کا رضی اللہ تعالیٰ وہ اس بات کو بڑا عمر نے رکھا سمجھا کہ میں حضرت عمر سے کتنا ہو سکتا ہوں انہوں نے پھر یہ سوال لکھ کے 22 صوبوں کے گورنر کے گھر دیا اس وقت جو قاضی ہوتے تھے وہی ججز ہوتے تھے وہی مرسی ہوتے تھے وہی فیصلے کرتے تھے ان کی طرف خط لکھے کہ یہ بات میرے ماموں زاد نے لکھی ہے تو اس کو جائز سمجھتے ہو اس کے خلاف فتویٰ دینا چاہتے ہو اس کے خلاف فتویٰ دو کہ میں حضور سے کدے بھی ہو سکتا ہوں سب نے جواب میں بھیجا زبان لکھا کہ ان کے زمانے میں حالات اور تھے آپ کے زمانے میں حالات زیادہ خراب ہیں اگر تم ان جیسے کام کر کے دکھاؤ تو اس کے سے تم افضل اس پر ہمارے اندر بھی موقع ہوا میرا تو مور کا سارا پسند ایسی بات نہیں میں نے دیکھی اور دیکھ کے چھوڑ دی ہو سفا بھی یاد ہے اور اس کے کانٹینس بھی یاد ہے اس پر تمام جتنے پورے ملک کے ذمہ دار علماء تھے اور گورنر تھے سب نے متفقہ طور پر لکھا اس وقت حالات اور تھے ہمارے وقت حالات اور ہیں ان سازگار حالات میں اس طرح کا کردار دکھانا یہ ایک عام بات ہے لیکن تمہارے ہر دور میں حالات انتہائی ناسازگار ہیں اگر تم اس وقت میں وہ کردار دکھاؤ تو تم حضرت عمر سے افضل تو پوری دنیا کے جسے مشتحرین تھے ان کی ان کو اپروول مل گئی کر دیا تو یہ پوری ساتھیوں کو کوئی ادھر ہو رہا ہے معذرت سبھی ہو اللہ تم فرق کرے سب میرا خیال میں جو لوگوں نے رنجیت پر دیا ہے آج کے ختم شیف کے لیے میں اس کی ایک سرسری لسٹ آپ کو بتا دیتا ہوں ایک تو ہمارے مخلص ساتھی بھاوی صاحب کا انتقال ہوا پاکستان میں پہنچ سکتے دعا کریے اور ایک یہ کہ آج کے لنگر کا خرچہ چودھری ساجد محمد صاحب بھاری اپنے والدین لوگوں کو پاکستان کے سارے شوق کے لیے خرچ کر دے اللہ کریم کو جزائے کر دیں آج وہ قوم کی جنرشپ کا موقع صاحب کے سارے شوق کے لیے